پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آخری روز جمعے کو مارکیٹ میں مندی کا رجحان غالب رہا۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 431 پوائنٹس کی کمی کے بعد 49,526 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ کا آغاز منفی زون میں ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز سے کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر 350 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جن میں سے 101 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 227 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 22 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز TNN TV।